अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काजमी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। जी हाँ, भेजा फ्राई के एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं। और इससे पहले कि हम चलें अपनी न्यूज की तरफ, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बात हम करेंगे सबसे पहले आज फिर पाकिस्तान की। और जैसा कि पाकिस्तान में एक बार फिर बड़ी खुशी मनाई जा रही है कि जी आईएमएफ से जो लोन था वो जो हमने मांग रखा था काफी टाइम से, और बिल्कुल अब वो $700 मिलियन का जो लोन है वो आईएमएफ ने ओके कर दिया है। आईएमएफ का कहना है कि बहुत जल्द ये लोन पाकिस्तान को दे दिया जाएगा। इसके ऊपर यकीनन बहुत लोग खुश होंगे, और बड़े हमारी खास तौर पे केयर टेकर गवर्नमेंट जो है उसके बारे में भी ये कहा जा रहा है कि जी ये केयर टेकर गवर्नमेंट के होते हुए बावजूद इसके कि इस वक्त पाकिस्तान में केयर टेकर गवर्नमेंट है, फिर भी आईएमएफ ने लोन दे दिया। लेकिन लोग ये नहीं सोच रहे कि हमारे आर्मी चीफ जो है वो अमेरिका जाकर एक लंबे अरसे के लिए रुक गए थे और आए ही नहीं रहते वापस, के वहां अमेरिका में रहने वाले भी कह रहे थे कि आखिर ये जाएंगे तो कब जाएंगे। तो यकीनन वो ये सब कुछ हाँ करवा कर ही निकले होंगे। लेकिन पाकिस्तान को चाहिए कि अब आईएमएफ और इस सब चीजों से बाहर निकले और कुछ थोड़ा सा इकोनॉमी पे काम करे और अपनी इकोनॉमी को इस जगह तक पहुंचा दे कि हमें जगह जगह कटोरा लेकर ना घूमना पड़े। लेकिन बहरहाल हमें सभी जानते हैं कि जगह जगह कटोरा लेकर फिरना पड़ रहा है, लेकिन हम बाज आने को तैयार नहीं। बात हम करेंगे भारत की। जी हाँ, भारत में जो उनके प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी जी, जी हाँ बहुत फेवरेट हैं आजकल। पाकिस्तान में भी उनकी बड़ी वाह वाह होती है, और ये एक बहुत बड़ा मेरा ख्याल है कि चेंज है जो कि हमने देखा कि मोदी जी के इस पूरे टेन्योर में ये 9-10 साल का रहा कि शुरू में तो लोगों ने उनको इतना पसंद नहीं किया पाकिस्तान में, लेकिन अब होते होते ये हुआ है कि हर जगह पे पाकिस्तान में भी मोदी जी की और उनकी टीम यानी डॉक्टर जयशंकर और अमित शाह जी की वाह वाह हो रही होती है। और यकीनन मैं समझती हूँ कि वो इसके मुस्तहिक भी हैं। इस वक्त जी मैं आपको जो न्यूज देने जा रही हूँ वो हो सकता है आप लोगों ने देखी हो, लेकिन फिर भी मैं दिखाती हूँ। और वो ये, मोदी जी गए जी अजमेर शरीफ। जी हाँ, अजमेर शरीफ में उन्होंने मुस्लिम कम्युनिटी की जो डेलीगेशन है उससे मुलाकात की है, और उनको एक चादर भी पेश की है। और उसके लिए कहा यह जा रहा है कि जी ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जो है उनकी बरसी है, यानी उनकी डेथ एनिवर्सरी है, तो उसके लिए मोदी जी ने जो है ये चादर जो है उन लोगों को दी है, वहां पे जो मुस्लिम कम्युनिटी थी उसको दी है। अजमेर शरीफ दरगाह में मोदी जी ने विजिट किया है, और साथ ही साथ एक चादर भी दी है, जो कि वहां पर एक तरीका है कि चादर दी जाती है, चादर बिछाई जाती है उस मजार के ऊपर। तो बिल्कुल मोदी जी ने वो दी है। मुस्लिम कम्युनिटी जो है वहां की अजमेर शरीफ की उससे मुलाकात भी की है। और जी, और साथ साथ ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का उर्स यानी कि उनकी बरसी भी आ रही है, उर्स भी है, तो उसके लिए भी जो है वो मोदी जी ने जो है दरगाह में जाकर चादर भी दी, ताकि वो चादर भी चढ़ा दी जाए। एक तरह से देखा जाए तो बहुत अच्छा लगता है कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो हर कम्युनिटी को साथ लेकर चल रहे हैं। और यकीनन मुस्लिम कम्युनिटी के लोग जो उनसे मिले हैं, जो डेलीगेशन उनसे मिला है, उन्होंने बहुत खुशदिली से उनको वेलकम किया है और उनकी दी हुई चादर को भी एक्सेप्ट किया है। और यकीनन ये एक बहुत अच्छी बात है कि इस तरह से जो है वो इंडियन प्राइम मिनिस्टर जो है वो हर रिलीजन के लोगों को साथ लेकर चल रहे हैं। बहरहाल ये एक न्यूज काफी इंटरनेट पर थी, काफी ज्यादा सोशल मीडिया पर भी इसका चर्चा हो रहा था, तो मैंने सोचा कि मैं भी आप लोगों को बता दूं। लेकिन ये जरूर है कि पाकिस्तान में भी बहुत से लोगों को ये चीजें सीखने की जरूरत है, और खास तौर पे हमारे लीडर्स को, कि हर रिलीजन के लोगों के साथ अच्छी तरह से मिलें और तरीके से उनके साथ बिहेव करें, ताकि हम एक अच्छा इंप्रेशन बना सकें, जो हम फिलहाल नहीं बना पा रहे। और हमारे लिए ये चीज बहुत ज्यादा जो है एक फिक्रमंद होने वाली बात है कि हमारे यहाँ माइनॉरिटीज जो है वो हमसे खुश नहीं है। हमारे लीडर उनके साथ किसी फेस्टिवल पे या किसी तरह की किसी भी जो क्रिसमस के अलावा, क्रिसमस के वक्त जरूर पहुंच जाते हैं, और साथ ही साथ वो मिस्टर जिना का कह के भी केक काट देते हैं कि जी उनकी बर्थडे। मगर उसके अलावा चाहे पारसी कम्युनिटी हो, चाहे हिंदू हो, चाहे सिख हो, किसी के साथ हमारे लीडर खड़े हुए दिखाई नहीं देते, जो कि एक अफसोसनाक बात है। लेकिन मेरा ख्याल है ऐसा ऐसा हो सकता है कि हम भी जो है वो इंडियन प्राइम मिनिस्टर से कुछ सीख कर आगे बढ़ सकें। बहरहाल हम आगे बढ़ते हैं न्यूज में, और हम आपको बताते चलें, ये आपको जो दिखाई दे रहे हैं, जी हाँ पीएमएल एन के लीडर हैं
اور خواجہ سعد رفیق، جی ہاں، خواجہ سعد رفیق کا ایک بات بہت اچھی اور امپورٹنٹ ہے، وہ یہ کہ جس وقت وہ ریلوے منسٹر تھے تو اس وقت ہماری ریلوے جو ہے اس کی حالت کافی بہتر ہو گئی تھی. ان کا کہنا یہ ہے کہ جی سیاست کا مقصد حکومت میں آ کر موجے کرنا نہیں ہے، بلکہ سیاست کا مقصد یہ ہے کہ آپ ووٹ لیتے ہیں، حکومت بناتے ہیں تو کچھ نہ کچھ کر کے دکھائیں. جی ہاں، خواجہ سعد رفیق کا کہنا یہ ہے، اور یقیناً اچھی بات کہہ رہے ہیں، اپنے لیڈرز کو سمجھا رہے ہیں، اور یہ بات سمجھ کے شاید ان کے لیڈرز جو ہیں وہ اس بار الیکشن کے بعد جو بھی پارٹی آتی ہے تو وہ کچھ نہ کچھ پاکستان کے لیے کام کریں، اور صرف ووٹ لے کر بیٹھے نہ رہے. ایسے بھی بہت سے لوگ ہیں جو ووٹ تو لے لیتے ہیں، اس کے بعد جا کر اپنے ان ایریاز کی وزٹ تک نہیں کرتے جہاں سے ان کو ووٹ ملا ہوتا ہے. یہ جی آپ کو پیپلز پارٹی کے دکھائی دے رہے ہیں. اور فیصل کریم کنڈی، جی ہاں، فیصل کریم کنڈی صاحب جو ہیں وہ بھی کافی ایکٹیو قسم کے پولیٹیشین ہے پاکستان میں، اور پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے. آج ہر نوجوان کا نعرہ ہے کہ بلاول بھٹو آئے گا روزگار لائے گا. یہ جی خیر مجھے نہیں پتا کہ کون سے نوجوان ہیں جو بلاول بھٹو آئے گا روزگار لائے گا کا نعرہ لگا رہے ہیں، لیکن خیر فیصل کریم کنڈی صاحب کہہ رہے ہیں تو کہیں نہ کہیں تو انہوں نے سنا ہی ہوگا، چاہے وہ دو ہی لوگ ہوں جنہوں نے یہ نعرہ لگایا. اس لیے کہ سندھ میں جو حالت ہے وہ سبھی کو پتا ہے، اور اب پنجاب کی طرف بھی بلاول بھٹو زرداری آنے کو کہہ رہے ہیں، اور ان کا کہنا یہ کہ ہم پنجاب کو بھی سندھ بنا دیں گے. تو میں ان سے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتی ہوں کہ پلیز بلاول صاحب پنجاب کو سندھ مت بنائیے، اس لیے کہ سندھ کا پہلے ہی آپ نے پھٹا بٹھایا ہوا ہے، سندھ کا پہلے ہی آپ نے واٹ لگا دی ہے سندھ کی، اور اب آپ پنجاب کی طرف بھی سوچ رہے ہیں کہ پنجاب کو بھی سندھ بنا دیں. تو میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا خیال کر لیجئے، اور جہاں پر ہیں وہیں پہ رہیے، اور سندھ میں ہی تھوڑا سا کام کیجئے، سندھ کے ہی لوگوں کو تھوڑا مدد کیجئے اور وہاں کی حالات کو بہتر کیجئے. تب پھر آپ سوچئے کہ آپ کسی اور پروونس میں جا کے جو ہے کام کریں گے اور ویسا ہی بنا دیں گے. کیونکہ فی الحال تو جب سے پنجاب کے لوگوں نے یہ سنا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری آ رہے ہیں اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ وہ پنجاب کو بھی سندھ جیسا بنا دیں گے، تب سے تو وہ تھر تھر کانپ رہے ہیں، ہاتھ پاؤں جوڑ جوڑ کے اوپر والے سے معافیا مانگ رہے ہیں کہ ان کا حال سندھ والا نہ ہو. بہرحال ہم آگے بڑھتے ہیں، اور ہم آپ کو ایک بار پھر آپ کو یہ نظر آ رہے ہیں بلاول بھٹو زرداری. ان کا کہنا یہ ہے، جی بلاول صاحب کا کہنا یہ ہے کہ پنجاب کے سیاستدان جب بیمار ہوتے ہیں تو علاج کے لیے لندن جاتے ہیں، ہماری حکومت آئی تو ان کا علاج کرنے کے لیے اتنا دور نہیں جانا پڑے گا. ان کا مطلب یہ ہے کہ یہ پنجاب میں بھی ہاسپٹل بنا دیں گے اور ہر جگہ ہاسپٹل بنا دیں گے، اور اس کے بعد جو پولیٹیشین ہیں، جیسے میرا خیال ان کا اشارہ نواز شریف صاحب کی طرف ہے، تو ان کو علاج کے لیے باہر نہیں جانا پڑے گا، ان کا علاج یہیں ہو جائے گا. لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ سندھ میں کتنے ہاسپٹل بنا دیے ہیں یہ ذرا بتا دیں بلاول بھٹو زرداری، تو بہتر ہوگا، تاکہ نواز شریف صاحب کے ساتھ ساتھ ہماری نالج میں بھی تھوڑا سا اضافہ ہو جائے، اس لیے کہ ہمیں بھی کچھ پتا ہوتا نہیں ہے کہ انہوں نے کتنے ہاسپٹل جو ہے وہ سندھ میں بنا ڈالے جو اب یہ پنجاب کے پیچھے پڑ گئے ہیں ہاتھ دھو کر. خیر ہم آگے بڑھے ہیں اور ہم آپ کو دکھا رہے ہیں جی شاہد خاقان عباسی صاحب. اور شاہد خاقان عباسی صاحب بھی ایک ناراض سیاستدان ہیں، اور وہ کافی ناراض ہیں نواز شریف صاحب سے، اور اسی وجہ سے انہوں نے یہ کہا ہے کہ وہ ٹکٹ بھی نہیں لے رہے ہیں پی ایم ایل این کا. جس سیاست کے ساتھ نون لیگ کھڑی ہے اس سے اتفاق نہیں کرتا، یہ کہنا ہے جی شاہد خاقان عباسی صاحب کا، جو کہ پی ایم ایل این کے ممبر بھی ہیں، اور ابھی تک تو ہیں، اب آگے نہیں پتا کہ چھوڑ دیتے ہیں الیکشن سے پہلے یا نہیں، مگر ممبر بھی رہے ہیں. اور نواز شریف صاحب نے ان کو ایک زمانے میں پرائم منسٹر بھی بنا دیا تھا، لیکن اب وہ اپنی پولیٹیکل پارٹی سے کافی ناراض ہیں، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ جی میں اس پارٹی سے نہ تو ٹکٹ لوں گا اور نہ ہی اس پارٹی کے طرف سے مطلب وہ الیکشن لڑیں گے. مگر خیر شاہد خاقان عباسی صاحب نے یہ بھی کہا کہ جس سیاست کے ساتھ پی ایم ایل این یعنی کہ پی ایم ایل نواز کھڑی ہے اس سے وہ اتفاق نہیں رکھتے. بہرحال دیکھتے ہیں کہ ان کو نواز شریف صاحب مناتے ہیں یا نہیں، کیونکہ ابھی تک تو نواز شریف صاحب نے جو ٹکٹ بانٹے ہیں وہ جی ریوڑیوں کی طرح بانٹے ہیں، اور کئی ایسے لوگوں کو دیے ہیں جو کہ ان کی پارٹی میں پہلے تھے بھی نہیں یا ان کے اتنے قریب بھی نہیں تھے، اور جو لوگ قریب تھے یا جو لوگوں نے کام کیا ہے ان کی باری آتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی ہم کو. جی ہاں، اور یہ آپ کو دکھائی دے رہی ہے عظمیٰ بخاری. مسلم لیگ نون کا منشور نہ خیالی پلاؤ ہے نہ جھوٹے وعدے ہیں،
اور جو ہم کر سکتے تھے عوام نے اسی کا وعدہ کیا جائے گا، جو ہم کر سکتے ہیں وہی وعدہ کیا جائے گا، یہ کہہ رہی ہیں جی عظمیٰ بخاری صاحبہ، جو کہ پی ایم ایل این کی ممبر ہیں۔ خیر وعدے تو بہت لوگ کرتے ہیں، عمران خان نے بھی بہت وعدے کیے تھے کہ وہ پتہ نہیں کتنے 100 کروڑ وہ جابز نکال دیں گے، 50 لاکھ گھر بنا دیں گے، اور کیا کچھ کہا تھا، مگر کچھ نہیں ہوا۔ ان کے جو پہلے منسٹر اور پھر سینیٹر رہ چکے فیصل واوڈا صاحب نے کہا تھا کہ اتنی جابز ہو جائیں گی کہ لوگ کم پڑ جائیں گے، باہر سے آ کر لوگوں کو جاب کرنی پڑے گی، ہم اتنے زیادہ جابز کریٹ کر دیں گے کہ پاکستان میں رہنے والے لوگ کم ہو جائیں گے۔ خیر لوگ تو کم ہو گئے پاکستان میں، جابز کریٹ نہیں ہوئی، لیکن لوگ کم ہو گئے۔ جیسے ہم نے آپ کو پچھلے شو میں بھی بتایا تھا کہ تقریباً 8,60,000 کے قریب لوگ پاکستان چھوڑ کر 2023 میں باہر جا چکے ہیں۔ تو بالکل جی لوگ کم ہوتے جا رہے ہیں فیصل واوڈا صاحب، لیکن جابز وغیرہ کوئی دکھائی نہیں دے رہی، تو اگر آپ اس کے بارے میں تھوڑا سا ہمیں بتا دیں گے تو بہت اچھا ہوگا۔ خیر ہمیں نہیں پتا کہ یہ صرف ہمارے ہی پولیٹیشنز ہیں جو اتنی لمبی لمبی پھینکتے ہیں، یا پھر یہ کہ ساری دنیا کے پولیٹیشنز ایسے ہی ہوتے ہیں کہ وہ الیکشن سے پہلے یہ لمبی لمبی پھینک رہے ہوتے ہیں، لیکن بہرحال پبلک کو بھی عادت ہو گئی ہے، پبلک کو بھی سمجھ آ گئی ہے، اور پبلک بھی اب بلیو نہیں کرتی، پبلک بھی اب ٹرسٹ نہیں کرتی، اس کو پتا ہے کہ جی یہ ایسے ہی ہمیں لپیٹ رہے ہیں اور الیکشن کے بعد یہ ہمیں پہچانیں گے بھی نہیں، اور یہی ہوتا آیا ہے، اور 75 یا 76 سال سے یہی کچھ پاکستان میں ہو رہا ہے۔ لیکن مجال ہے کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ ہو، چاہے ہماری ایجنسیز ہوں، چاہے ہماری فوج ہو، چاہے ہمارے پولیٹیشنز ہو، چاہے ہمارے بیوروکریٹس ہوں، یہاں تک کہ ہماری پبلک کو بھی ذرا سی بھی شرم یا عقل آئی ہو، اور وہ یہ سوچے کہ اپنے حالات کو چینج کیسے کیا جائے، اپنے ملک کو بہتر کیسے بنایا جائے۔ کب تک جا جا کر آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک اور دوسری کنٹریز کے آگے کبھی ہمارے پولیٹیشنز جاتے ہیں، کبھی پرائم منسٹر جاتے ہیں، کبھی فورن منسٹر جاتے ہیں، اور کبھی آرمی چیف جاتے ہیں، اور وہاں جا کر کہتے ہیں کہ یار کچھ پیسہ دے دو ہمیں، کچھ پیسے پکڑا دو، لیکن اس میں سے نکلنے کا کوئی طریقہ کوئی نہیں بتاتا۔ کہ جی ہر بار یہی کہا جاتا ہے جی ہم نے کچھ کول توڑ دیا ہے۔ نواز شریف صاحب کی بھی جب گورنمنٹ پہلے ہوا کرتی تھی، عمران خان سے پہلے بھی، تب بھی وہ یہی کہتے تھے جی ہم نے کشکول توڑ دیا، اس کے بعد ایک نیا کشکول آ جاتا تھا۔ جو پرائم منسٹر آتا ہے وہ آتے ہی سب سے پہلا کام یہی کرتا ہے کہ ایسی کنٹریز کے وزٹس پہ نکل جاتا ہے جہاں سے پیسہ ملنے کی امید ہو۔ خیر کاکڑ صاحب تو خیر کیئر ٹیکر پرائم منسٹر ہیں، تو وہ ویسے ہی ادھر ادھر کے سیر سپاٹے کر رہے ہیں، کام کاج کوئی نہیں کر رہا، ابھی تک ٹکا لے کر نہیں آئے۔ لیکن یہ ضرور ہے کہ آرمی چیف امریکہ گئے تھے، اور ایک بڑا لمبا وزٹ تھا ان کا امریکہ کا، اور اس کے بعد جب وہ آئے ہیں تو آپ دیکھ لیجئے کہ آئی ایم ایف سے جو ہے وہ لون جو ہے وہ ملنے لگا ہے۔ بہت سے لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ جی کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے سر یہ سہرا جاتا ہے، یعنی یہ سارا کریڈٹ جو ہے وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا ہے، لیکن میں یہاں صاف بتا دوں کہ اس میں کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، وہ تو ان کو تو پتہ بھی نہیں تھا ہو کیا رہا ہے۔ یہ یقیناً آرمی چیف جو کہے تھے انہوں نے ہی جا کر امریکہ کو منایا ہوگا۔ بہرحال ہم آگے بڑھتے ہیں، اور ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جی گیلپ سروے میں الیکشن میں پی ٹی آئی کی مقبولیت کے بارے میں بات کی گئی ہے، اور کہا یہ گیا ہے کہ حالانکہ ابھی تک عمران خان اندر ہے اور کچھ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے وہ پی ایم ایل این سے اس وقت پی ٹی آئی آگے ہے۔ جی ہم نے تو پہلے ہی کہا تھا اگر خان صاحب کو جیل میں بند کر دیا اور زیادہ ٹائم کے لیے اگر اندر کر دیا تو بالکل عمران خان ایک بار پھر ہیرو بن جائیں گے، اور عمران خان وہی ہے کہ عمران خان ہیرو بنتے چلے جا رہے ہیں، اور لوگوں کی ہمدردیاں ان کے ساتھ ہوتی جا رہی ہیں۔ تو جیسے جیسے لوگوں سے پوچھا جاتا ہے تو وہ یہی کہتے ہیں کہ جی ہم عمران خان کے ساتھ ہیں، کیونکہ جو بے وقوفی کی گئی کہ عمران خان کو اریسٹ کر کے اور اتنے لمبے عرصے کے لیے جیل میں ڈال دیا گیا، تو جس کو بھی ایسے کریں گے چاہے نواز شریف ہو، عمران خان ہو، یا کوئی بھی دوسرا لیڈر، تو یقیناً وہ ہیرو بن جائے گا، اور جس نے بند کیا ہوگا وہ اپنے آپ ہی خلنائک بن جائے گا۔ جی ہاں، اور اب ہو یہ رہا ہے کہ جو عام پبلک ہے اس کی ہمدردیاں عمران خان کے ساتھ ہوتی جا رہی ہیں، اور ان کا یہی کہنا ہے کہ جی ہم تو عمران خان کو ہی ووٹ دیں گے۔ اب ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ کبھی عمران خان سے جو ہے وہ بیٹ کا نشان واپس لے لیتے ہیں، کبھی پھر دے دیتے ہیں، کبھی پھر لے لیتے ہیں، کبھی پھر دے دیتے ہیں۔ اب پبلک کو اتنا کنفیوز کر دیا ہے کہ جو پبلک اپنے مائنڈ میں عمران خان کو ووٹ دینے کا سوچ کے جائے گی، اس کو سمجھ ہی نہیں آئے گی کہ آخر انہوں نے کون سے نشان پہ جو ہے وہ سٹیمپ کرنا ہے اور کس کو ووٹ دینا ہے۔ اس لیے کہ سبھی لوگ گھبرائے ہوئے، پی ایم ایل این بھی پریشان ہے، پیپلز پارٹی بھی پریشان ہے، اور باقی بھائی لوگ تو پریشان رہتے ہی ہیں۔ پہلے پریشان کیا کرتے تھے، لیکن آج کل پریشان زیادہ رہنے لگے۔ اب پتہ نہیں ان کا بنے گا کیا، چار ڈلے گا کہ کیا ہوگا، اس لیے کہ
ऑलरेडी पाकिस्तान में जो है हर चीज, चाहे वो महंगाई हो, चाहे वो लोड शेडिंग भी चल रही है जी, इतनी इतनी ज्यादा ठंड में जो है, पता नहीं कि लोड शेडिंग का क्या हाल। आप लोगों को मैं बताऊं कि अगर आप लाहौर का किस्सा सुने, वैसे तो खैर इस्लामाबाद रावलपिंडी में भी हो रही है लेकिन बहुत कम, जहां मैं रहती हूँ खैर वहां तो बिल्कुल भी नहीं हो रही इस्लामाबाद में, लेकिन लाहौर में लोग बता रहे हैं कि दिन में 2 से 3 बार उनकी यहाँ लाइट जा रही है और लोड शेडिंग चल रही है। यानी कि अभी भी इस ठंड में भी कर रहे हैं। तो ये सोचिए कि जब गर्मियां आएंगी, जब समर शुरू होगा या समर वेकेशन आएंगी, बच्चों की छुट्टियां होती हैं, ऑफिस की छुट्टियां होती हैं, और कई तरह की ज्यादा गर्मी जब पड़ती है, खासतौर पे मई जून जुलाई अगस्त, ये तो बहुत ही गर्म महीने होते हैं पूरे, मतलब पाकिस्तान में ऐसा लगता है सही हम लोग ना चने उबाल रहे होते हैं। मगर ये है कि उस वक्त का आप सोचिए कि कितनी लोड शेडिंग होगी जब इस शदीद ठंड के वक्त में ये इतनी लोड शेडिंग कर रहे हैं, तो उस वक्त क्या हाल करेंगे। मगर खैर उसके बारे में तो जाहिर है किसी को कोई परवाह है नहीं, इसलिए कि जो पॉलिटिशियंस हैं हमारे, उनको तो ये लोड शेडिंग भुगतनी पड़ती नहीं, उनके पास तो ये बड़े बड़े जनरेटर्स लगे होते हैं कि उनको मालूम ही नहीं होता कि लाइट जाना भी कोई चीज है, लाइट जाने से कोई तकलीफ भी होती है। तो ये चीजें तो बहरहाल उनके पास नहीं होंगी और उन्हें पता भी नहीं लगेगा। लेकिन हम ये जरूर चाहेंगे कि कुछ बेहतरी आ जाए जी, कुछ मेहरबानी कर दीजिए। सोलर सिस्टम का बार बार बताया जा रहा है कि जी सोलर सिस्टम बड़े सस्ते हो गए। अब ये भी कहा गया कि जी उनमें काफी पैसे कम हो गए तो लोग वो लगा लें, सोलर सिस्टम लगा लें। इस किस्म की बातें भी की जा रही है, लेकिन एक आम आदमी, एक मजदूर, और जो पब्लिक, मतलब जो आम पब्लिक पाकिस्तान में ज्यादातर रहती है, वो तो जी सोलर सिस्टम आप कितना भी मर्जी जो है उसको आप सस्ता कर लीजिए, वो अफोर्ड नहीं कर सकता। तो उसके लिए तो बेहतर तो यही है कि किसी तरीके से बिजली पैदा कीजिए, बिजली के जो उनके पास लगे हुए चीजें, पंखे शंखे, वो सब कुछ चलने चाहिए। लेकिन नहीं जी, हमारे पॉलिटिशियन जो है उनका वही हिसाब है कि अगर जी तुम्हारे पास खाने को रोटी नहीं है तो केक क्यों नहीं खा लेते। हमारे यहाँ ये बात की जाती है, और यही बात हम उन गरीबों को भी कह देते हैं कि जी तुम्हारे पास खाने को रोटी नहीं है तो केक खा लो। तो इसी तरीके से अगर तुम्हारे पास बिजली नहीं आ रही है, तुम्हारे पास पैसे नहीं है बिजली का बिल देने के, कोई टेंशन की बात नहीं, सोलर सिस्टम लगा लो, टेंशन फ्री हो जाओ। लेकिन ये नहीं सोचते कि वो सोलर सिस्टम लगाने की जो खर्चा है वो उस गरीब आदमी के पास है या नहीं है। लेकिन बहरहाल इसके बारे में हमारे ना तो पॉलिटिशियन सोचते हैं, ना हमारी एजेंसी सोचती हैं, और ना ही हमारी डीप स्टेट सोचती है कि आखिर किस तरीके से पाकिस्तान को संभाला जाए, किस तरीके से पाकिस्तान के खर्चे पूरे किए जाएं, और किस तरह से फैक्ट्रीज को ओपन किया जाए ताकि हमारे यहाँ से भी कुछ बना के दूसरी कंट्रीज में जाए और हम भी कोई ट्रेड श्रेड करें, हम भी कमाएं और हम भी इज्जत के साथ रह सकें। खैर, इज्जत के साथ रह सके वाला तो मैंने कह दिया, लेकिन हमें बहुत टाइम हो गया कि हम लोग इज्जत के साथ रहे हो। मेरा ख्याल है ये कोई 80s की या उससे भी पहले की कोई बात होगी जिस वक्त पाकिस्तान में कुछ थोड़ा बहुत पैसा था। अब तो बस आप समझ ही सकते हैं, कभी इधर और कभी उधर, कभी ये दे दो और कभी वो दे दो, और कभी लोन दे दो, और कभी ये कि चलो किस्तों पे चीजें दे दो। हमारे पास तो जी बस लोन पे लिया हुआ और किस्तों पे दिया हुआ सब कुछ है। नहीं, ऊपर वाले ने हमें सिर्फ लोन लेने पे और किस्तों पे सामान लेने पे लगा रखा है, हम कमाने वाले नहीं है। बहरहाल हम चलते हैं आगे अपनी आज की आखिरी न्यूज पे, और वो भी बिलावल भुट्टो जरदारी को लेकर है। बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना ये है कि जी सब लोग तैयारी कर लें, इलेक्शन जो है वो 8 फरवरी को ही होंगे। तो जी हाँ, देखते हैं कि 8 फरवरी को इलेक्शन होते हैं या नहीं होते। बहरहाल हम यहाँ से चलते हैं, आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, और हम आपको अपडेट करते रहेंगे न्यूज के साथ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, और आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.